दोस्तों, बैतुल मुक़द्दस के बारे में वो हैरान करने वाली जानकारी जो आपने पहले कभी नहीं सुनी होगी। इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। एक कदीम शहर जिसे बैतुल मुक़द्दस या यरूशलेम के नाम से जाना जाता है, जिसको दुनिया के लिए सबसे पुराने शहरों में से एक माना गया है, जिसको हासिल करने के लिए तारीख में सबसे ज़्यादा इंसानों की जानें दी गई, और ये कहना गलत ना होगा कि सबसे ज़्यादा जंगें इसी शहर के लिए लड़ी गई हैं। रोहे ज़मीन पर हरम शरीफ खाने काबा के बाद ये दूसरी कदीम तारीखी मस्जिद है फ़लस्तीन के पाक सरज़मीन अंबिया कराम का जो मस्कन रहा है। इसी वजह से इसे सरज़मीन अंबिया भी कहा जाता है। इसके चप्पे चप्पे पर अंबिया करैहिस्सलाम सलाम के निशानात मौजूद हैं। गुज़िश्ता कौमों के असर यहाँ जा बजा बिखरे हुए हैं। इस खित्ते के खंडरात, यहाँ की उजड़ी बस्तियाँ, वादियाँ, पहाड़ और दरिया, गर्ज के हर शय अपने दामन में एक मुकम्मल तारीख छुपाए हुए हैं। इस अर्ज़े मुक़द्दस का मशहूर और कदीम शहर बैतुल मुक़द्दस है और इस शहर को अल-कुद्स भी कहते हैं। इस शहर अल-कुद्स में एक तारीखी इमारत है जो सदियों से यहूदियों, ईसाइयों और मुसलमानों का क़िबला अव्वल चली आ रही है। ये मस्जिद अक्सा और हरम शरीफ के नाम से भी मशहूर है, जिसके ठीक सामने गुंबद सखरा है, जिसको मस्जिद सखरा भी कहा जाता है। हरम कुद्सी की ज़मीन से ये 30 मीटर बुलंद है। ये शहर की सबसे बड़ी निशानी है। ये 2 मंजिला इमारत है जो 8 कोनों वाली है। एक गोशे से दूसरे गोशे की दूरी 20 मीटर और ऊंचाई 15 मीटर है। निचली ज़मीन के दरवाजे पर निहायत हसीन और सफ़ेद मरमर लगा हुआ है, जिस पर फिरोज़ी रंग के टाइल्स भी हैं, और इसके अंदर सफ़ेद रंग में सूरह यासीन तहरीर है। और इन 8 गोशों पे रंगीन शीशे की खिड़कियां हैं, जिनकी तादाद 56 के करीब है। इसी सखरा के नीचे गारे अंबिया सलाम है, जहां पहुंचने के लिए 11 सीढ़ियां हैं। मस्जिद के अंदर 2 फिल वाले 4 दरवाजे हैं। इनके अंदर संगे मरमर से बने 16 सतून हैं। दोस्तों, मस्जिद की लंबाई 80 मीटर और चौड़ाई 55 मीटर है, और 23 मरमरी सतूनों पर 49 छोटे सतूनों पर खड़ी ये इमारत 705 ईस्वी में मुकम्मल हुई। दरवाजों पर सोने और चांदी की चादरें चढ़ी थी। मस्जिद के 11 गेट हैं, जिनमें से 7 शुमाल में हैं और 5 बार इसकी तामीर हुई। मौजूदा तामीर 1035 ईस्वी की हुई। यरूशलेम की ये सबसे बड़ी मस्जिद है, जिसमें बैक वक्त 50,000 मुसलमान नमाज पढ़ सकते हैं। 15 जुलाई 1099 को बैतुल मुक़द्दस पर ईसाई हमला आवर का कब्जा हुआ। हजारों मुसलमान मर्द और औरतों का कत्ले आम किया गया और मस्जिद को गिरजाघर में तब्दील किया गया। बाद में इसके कई हिस्सों को रिहाइश के तौर पर भी इस्तेमाल किया गया। 12 अक्टूबर 1886 को वो अजीम शान मौका आ गया जब बैतुल मुक़द्दस ईसाइयों से वापस मिल गई। ये ज़मीन कामयाबी सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी के शहर फतह करने पर हासिल हुई। सुल्तान ने इमारत और मस्जिद में तब्दीलियों को ख़त्म किया और मस्जिदुल अक्सा असल हालत में लाई गई। मुसलमानों में एक हफ्ते तक पानी और अर्की गुलाब से गुस्ल दिया। एक शानदार और अजीम मिंबर सुल्तान सलाउद्दीन ने हल्क से तैयार करवाकर मस्जिद में नसाब किया। 15 अगस्त 1967 बड़े कल्ब का दिन था, जब एक औस्तल्बी यहूदी मिचल रोहन ने इसराइली हुकूमत के अमान पर मस्जिदुल अक्सा में आग लगा दी। तकरीबन 4 घंटे तक ये आग भड़कती रही, जिसमें जुनूब मस्जिद सिम्त की छत शहीद हो गई और सुल्तान का वो नादिर यादगार मिंबर जलकर खाक हो गया और औस्तल्बी रोहान को गिरफ्तार कर मामूली सी सजा दी गई। मस्जिद खजरा और मस्जिद अक्सा के दरमियान कब्रिस्तान है, जिसकी बड़ी अहमियत है। मदीना मुनव्वरा के बाद यहाँ दफन किए जाने को तरजीह दिया गया। इस कब्रिस्तान के दरवाजे को मुतनाज़िर कहकर बंद कर दिया गया। यहूदियों का अकीदा है कि इन्हीं दरवाजों से मसीह अलैहिस्सलाम यरूशलेम में दाखिल होंगे। यहूदियों का ये भी अकीदा है कि अल्लाह आखिरत में यहाँ दफन होने वालों को बख्श देगा, इसीलिए कब्रिस्तान उनके लिए मुकद्दस है। इसी कब्रिस्तान के करीब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने यरूशलेम में क़याम किया था। ईसाइयों की किताब इंजील के मुताबिक यहाँ कोहे मोरिया पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के उस इम्तिहान में कामयाब हुए थे कि वो अपने बेटे इसहाक अलैहिस्सलाम को अल्लाह की राह में कुर्बान करने चले। यहूदियों के मुताबिक ये उनकी अजीम इबादतगाह हैकल सुलेमानी का दूसरा नाम है। ईसाइयों के अकीदे के मुताबिक हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को यहाँ स्लेब पर लटकाया गया था। यहूदियों की किताब तलमूद के मुताबिक ये वो मकाम है जहाँ की मिट्टी से हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक की गई थी। यही वो मकाम है जहाँ हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के लिए कुर्बानियाँ पेश की थी। यहाँ मसीदे की आमद पर तमाम मुर्दों को बख्श दिया जाएगा। टीले के ठीक नीचे मगरिबी दीवार है, जिसको दीवार गिरिया कहा जाता है।
یہودیوں کا دعویٰ ہے کہ یہ دیوار ان کے لیے عظیم عبادت گاہ کے بچا ہوا حصہ ہے۔ یہاں ہیکل سلیمانی تھا جسے 586 قبل المسیح نے تباہ کر دیا۔ بعض مورخین کہتے ہیں کہ یہاں دوسرا عبادت خانہ تھا جسے رومی فوج نے 70 عیسوی میں تباہ و تاراج کر دیا تھا۔ اس دیوار سے لگ کر یہودی اپنے مقدس عبادت گاہ کی تباہی کے غم میں گریہ کرتے ہیں، اسی لیے اس دیوار کو دیوار گریہ کہتے ہیں، جسے انگریزی میں ویلی وال بھی کہتے ہیں، جس کی لمبائی 30 فٹ ہے۔ دیوار کے نچلے حصے میں بادشاہ ہرود کے زمانے کے بڑے بڑے پتھر نہایت ہی خوبصورتی سے لگے ہوئے ہیں، اور اسی اوپری حصے پر رومی طراز کے بڑے بڑے پتھر نصب ہیں۔ دیوار پر جدید طرز کی نقش و نگاری کی گئی ہے۔ اس دیوار کی اہمیت یہودیوں کی تاریخ اور دینی نسبت سے ہے۔ خاص طور پر یہودی مرد و زن مذہبی تہواروں کے علاوہ ہر ہفتے دیوار گریہ کی زیارت کرتے ہیں۔ حالانکہ یہ دیوار حرم کی ہے اور حرم کی تعمیر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں خود مسلمانوں نے کی تھی۔ بنی اسرائیل کے جلیل و قدر نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو لے کر برسوں صحرائے سحر میں پھرتے رہے۔ اس زمانے میں انہوں نے اپنی قوم کے لیے ایک قلعہ عبادت کے لیے نصب کیا تھا۔ یہ خیمہ 35 فٹ لمبا، 5 فٹ چوڑا اور 15 فٹ اونچا تھا۔ بادشاہ جالوت کے وقت یہ خیمہ ایسا ہی رہا۔ اس زمانے میں یہود اس کی طرف رخ کر کر عبادت کرتے تھے، گویا یہ ان کا ایک قبلہ تھا۔ خیمہ عبادت کو صحرائے بیت المقدس میں کوہیہ صرفین میں ایک جگہ مستقل طور پر نصب کر دیا تھا، اور اس جگہ کا نام بیت العیل یعنی اللہ کا گھر پڑ گیا۔ یہاں اللہ تعالیٰ حضرت داؤد علیہ السلام سے ہم کلام ہوا۔ 1988 قبل از مسیح طوفان نوح کے 1048 سال بعد حضرت داؤد علیہ السلام کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام نے خیمہ عبادت کی جگہ ہیکل عمارت بنوائی، جسے ہیکل سلیمانی بھی کہا جاتا ہے، جس کو بنانے میں 20 سال لگ گئے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو 415 سال بعد قابل کے بادشاہ بخت نصر ہی بیت المقدس پر حملہ کیا، شہر کی اینٹ سے اینٹ بچا دی، تبرکات کو لوٹ لیا، تاروت کو آگ میں جلا دیا، ہیکل کو جلا کر راکھ کر دیا۔ بخت نصر کے حملے کے بعد موسیٰ علیہ السلام کی یادگار داؤد علیہ السلام کی نشانی حضرت سلیمان علیہ السلام کی تعمیر کردہ عمارت صفحہ ہستی سے نیست و نابود ہو گئی۔ 70 سال بعد شاہ ایران بابل پر قابض ہوا۔ اس کی فتح مندی سے یہودیوں کو آزادی نصیب ہوئی اور ہیکل کی عمارت آج سر نو تعمیر ہوئی۔ 98 سال بعد پھر سے گھر پر تباہی چھائی۔ انڈاگیوں کو یونانی بادشاہ یانوٹینس نے شہر پر قبضہ کر لیا اور ہیکل کو بدھ گدھے میں تبدیل کر دیا۔ اس وقت کتاب المقدس یعنی توریت کا واحد نسخہ بھی آگ میں جلا دیا۔ اب یہودی لوارث دین و دنیا سے محروم ہو گئے۔ 300 سال بعد ارض مقدس پر شہنشاہ ایران کا قبضہ ہو گیا۔ 7ویں صدی عیسوی میں حضور اسلام و حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں 14 ہجری 636 عیسوی میں جنگ کے بغیر بیت المقدس مسلمانوں کے قبضے میں آ گیا۔ ہیکل سلیمانی کی آخری تباہی کے 669 سال بعد 636ویں میں دنیا کی بے مثال فتح کے بعد بیت المقدس کے ذریعے مسلمانوں کے قبضے میں آیا، اور 350 سال بعد بیت المقدس کی عمارت مسلمانوں کے قبضے میں چلی آ رہی تھی۔ جس زمانے میں فلسطین پر برطانیہ کا قبضہ اور اقتدار قائم ہوا تھا، اس وقت یہودیوں نے اس دیوار پر اپنا حق مملکت قائم کرنے کی کوشش کی، حالانکہ یہ دیوار حرم کی ہے۔ 1929 میں یہودیوں نے یونائیٹڈ نیشن میں دیوار گریہ پر اپنی حکومت کا دعویٰ کیا تھا۔ عالمی ادارے نے ایک کمیشن قائم کیا۔ فریقین نے کمیشن کے سامنے اپنا دلیل اور شواہدین پیش کیے، جس میں مکمل چھان بین کے بعد یہ فیصلہ سنا دیا کہ قانونی اور تاریخی اعتبار سے دیوار گریہ حرم کا ایک حصہ ہے جس پر مسلمانوں کا قبضہ ہے، اور ان کے مالکانہ حقوق بالکل درست ہیں۔ یہودیوں کو صرف اس قدر حق ہے کہ وہ صرف یہاں زیارت کے لیے آ سکتے ہیں، لیکن بعد میں برطانیہ اور مغربی اقوام کی یہ سازش سے فلسطین میں یہ ہولناک صورت پیدا ہوئی کہ 14 سے 15 جولائی 1948 کے درمیان رات اسرائیل کی قیام کا اعلان کر دیا گیا، اور شہر بیت المقدس کے کچھ حصے پر اس نام نہاد حکومت کو قبضہ دے دیا گیا۔ یہ دنیا کی تاریخ کی سب سے بڑی سازش کا حصہ تھا۔ ہزاروں برس یہودی اللہ کے قہر و غضب کا نشانہ بنتے رہے۔ ہر قوم انہیں ٹھوکریں مارتی رہی۔ جس شہر میں یہ رہنے گئے وہاں کے لوگ انہیں ٹھوکریں مار کے نکالتے رہے، لیکن اس وقت ان کو پناہ دینے والے فلسطین کے مسلمان ہی تھے۔ 1983 میں ایک دن اچانک ہوش سر پھرے یہودیوں نے حرم شریف بیت المقدس پر زبردستی قبضے کرنے کی کوشش کی، لیکن فضل تعالیٰ یہودی اس ناپاک سازش میں ناکام رہے۔ ان کی ہمیشہ یہ کوشش رہتی ہے کہ بیت المقدس کو نیست و نابود کر کے دیوار گریہ اور ہیکل سلیمانی کو بنایا جائے، اور
اور اس جگہ پر مسلمانوں کے قبلہ اول کو نشانہ بنا کر سارے عالم مسلمان کو برباد کر دیا جائے۔ اس کے لیے ساری دنیا کے ذہنوں میں مسجد اقصی کے خاکے کو مٹایا جا رہا ہے۔ غور کرنے کی بات یہ ہے کہ گنبد خضرا پر جو پیلا گنبد ہے اس کو مسجد الاقصی کے طور پر پیش کیا جا رہا ہے، اور مسلمانوں کی اچھی خاصی تعداد سنہرے گنبد والی مسجد کو ہی مسجد الاقصی سمجھ رہی ہے، جبکہ آپ کو اس تصویر میں جو نظر آ رہی ہے یہ اصل مسجد اقصی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کر کے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔